وہ شخص جو سنیت کا لبادہ اوڑھ کر آ جائے. کتنے لوگ ہیں سنیوں کو آ کے بہکا رہے ہیں؟ آپ تحقیق نہیں کرتے ہو. اپنے گھروں میں بھی بتاؤ, اپنی عورتوں بچوں کو بھی سکھاؤ کہ ہم نے جب تک تسلی نہیں کرنی کہ کون صحیح عالم ہے, اس کے بغیر اس کا درس سننا اونچی. آپ کے پاس اگر پروفیسر کے لیے, جس کا نام طاہر القادری, جس نے فوٹو چھپائی لاہور کے اخبار کراچی میں چھپی جنگ میں کہ اپنی مسجد میں عیسائیوں کو اجازت دی ہے اپنے مذہب کے مطابق آ کر یہاں عبادت کرو, تو وہ طاہر القادری نہ رہا, طاہر القادری بن گیا. گلوکاراؤں کے ساتھ جس نے بیٹھ کے تصویریں بنوائی, اپنی سالگرہ منائی تو اس میں گلوکارائیں آ کے گا رہی ہیں, حضرت صاحب بیٹھے سن رہے ہیں. جس نے یہ کہا کہ نبی نے کہا میں تمہارے ادارے میں آؤں گا, آنے جانے کا قرض تمہارے ذمے ہوگا, جو اس طرح کی گستاخی کرے کیا وہ نبی کا سچا غلام ہے؟ وہ سنیت کا لبادہ اوڑھ کر, میرے پاس اس کی تحریریں موجود ہیں, جب تک ان سے اعلانیہ دعویٰ نہیں کرتا ہم اس کو سنی ماننے کو تیار. جو کہتے مانتا